बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है। मुअज़्ज़ज़ सफ़ी हज़रात, आपके मशकूर हैं कि आप इतनी बड़ी तादाद में शॉर्ट नोटिस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आए। आपका शुक्रिया। आपको पता है मुल्क में जो कुछ हो रहा है, मुल्क के तूल व अर्ज़ में इंसानी खून जिस तरह अरज़ान समझा जा रहा है, जिस तरह बहाया जा रहा है, उसी सिलसिले में जो कुछ बलूचिस्तान में गुज़िश्ता एक हफ़्ते में हुआ, उसके तनाजुर में यहाँ पाकिस्तान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के काबरीन का इजलास हुआ। मजमूई सूरत हाल इलाके की ख़त्े की इस पर सरासिल गुफ्तगू हुई। जी जी हाँ, कश्मीर तो हम हिस्सा समझते हैं। कश्मीर में जो कुछ हो रहा है, लाखों लोग एक मुतफ़िक़ा कमेटी के ऑर्डर्स पे एहतजाज पे हैं। अब तक दर्जनों लोग अपने ही फ़ौजियों, अपने ही इदारों की गोलियों के नतीजे में शहादत पा चुके हैं। तो इस सिलसिले में ज़रूरी समझा गया कि इस पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाए। प्रेस कॉन्फ्रेंस में फ़ैसला कल ये हुआ था कि बलूचिस्तान के मसले को पहले लिया जाए। बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है वो बड़ी दास्तान है। बलूचिस्तान में कब बगावतें हुई, क्या हुई, बगावत के लिए कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए, तो लंबी दास्तान है, अब सबको पता है। अभी मौजूदा ज़ियारत के करीब पता नहीं ऐसा क्यों किया गया। ज़ियारत के करीब इलाके से लोगों को बुलाया गया। वहाँ पहले लीवीज़ हुआ करती थी। इलाके का रसालदार कबीला या ज़ेली कबीले का सरबराह होता था। मुख्तलिफ़ रसालदारों को, लीवीज़ अफसरान सिपाहियों को बुलाया गया और कोई मकसद दिए बग़ैर उनसे कहा गया फलाने पता नहीं पानी का वो मरकज़ है जो बला है, वहाँ अपनी जाना है। एक मैगज़ीन, दो मैगज़ीन के साथ, एक मैगज़ीन, दो मैगज़ीन के साथ उनको भेजा। उस वक्त भी अभी ज़िंदा हैं वो लोग। बाज़ सिपाहियों ने, बाज़ लोगों ने इनकार किया कि कहाँ हम किधर जा रहे हैं और एक मैगज़ीन, दो मैगज़ीन से हमने वहाँ करना क्या है। वहाँ भेजा गया, उन पे हमला हुआ। किसने किया, कहाँ से हुआ, बिल्कुल सुबह सवेरे 12 बजे तक उनके पास जो कुछ कारतूस थे, किसी के पास 30, किसी के पास 60, किसी के पास 100 कारतूस ख़त्म हुए। इत्तलात ये हैं कि उन्होंने अपने मुतालिका अफसरान को 12 बजे तक टेलीफोन करते रहे कि भाई हम पे हमला हो रहा है और तादाद लोगों की ज़्यादा है। दिन दिहाड़े कोटा छावनी से बिल्कुल आधे घंटे के भी फासले पे नहीं है, हमें इमदाद पहुंचाई जाए, रेनफोर्समेंट लाई जाए, या हमारे पास असला पहुंचाया जाए। 12 बजे जब वो मायूस हुए हैं तो उन्होंने अपने घरों को टेलीफोन किए हैं कि हमारी ज़िंदगी को ख़तरा है, हम नेते अगरचे हथियार हमारे हाथ में हैं, हमारे पास कुछ नहीं है, हमारे इसके लिए अब कुछ करें। 5 बजे तक कुछ नहीं हुआ और जो कुछ हुआ, कितने लोग शहीद हुए, कितने लोगों को ज़िंदा ले जाया गया और फिर वहाँ से उनकी मुर्दा बाडियाँ लाई गई। किसी भी ज़िम्मेवार शख्स ने इस ज़िम्मेदारी में ना इस्तीफ़ा दिया है और ना हुकूमत के जो फैसला करने वाले लोग हैं, ना उन्होंने किसी डीसी को, किसी कमिश्नर को, किसी आईजी को, किसी ब्रिगेडियर को न मुअत्तल किया है, ना उससे किसी ने पूछा है। इतने इंसानी खून की अर्ज़ानी, इस पे दुनिया में कहीं एक्सीडेंट होता है ट्रेन का, मिनिस्टर इस्तीफ़ा दे देता है। मैं बार बार ये ट्रंप के वाक़े का जिक्र करता हूँ। ट्रंप पे गोली चलाई गई,
کان سے گولی گزری. 12 گھنٹے میں جو عورت انٹیلیجنس کی ذمہ وار تھی وہ مستعفی ہوئی کہ یہ میری غیر ذمہ واری تھی کہ میں نے یا میرے ادارے نے ایسا فول پروف بندوبست کیوں نہیں کیا تھا کہ مسٹر پریزیڈنٹ پہ قاتلانہ حملہ ہوتا. یہاں 60 لوگ یا 50 لوگ یا 40 لوگ بری طرح قتل کیے گئے, کسی سے پوچھ گچھ نہیں ہوئی. ہمارا مطالبہ ہے کہ وہ یا استعفیٰ دے یا دے شوڈ بی ٹرمینیٹڈ فرام سروسز. جو بھی ذمہ وار ہے, جس کے پاس ٹیلی فون آیا ہے, آپ کا بچہ ہے, آپ نے بھیجا ہے, وہ وہاں سے ٹیلی فون کرتا ہے کہ میرے پاس کارتوس نہیں ہے, آپ پرواہ نہیں کرتے. آپ کے طیارے کس لیے, آپ کی ہیلی کاپٹر کس لیے جو ہر جگہ پھرتے رہتے ہیں, ڈرون آپ کے کہاں تھے؟ بالکل دن دہاڑے نہ کوئی جو بھی تھے جنہوں نے حملہ کیا ہے, جو بھی تھے نہ وہ جا سکتے تھے. آپ کے پاس دنیا جان کی بہترین مشینری ہے, فوج ہے, فلانا ہے. اور پھر یہ ویسے بھی اصولی طور پہ بھی پولیس کا کام نہیں ہے کہ ٹیررسٹوں کا مقابلہ کرے. پولیس اپنے علاقے کے لیے ذمہ وار ہوتی ہے. ایس ایچ او ہوتا ہے اپنے تھانے کا, وہاں اگر کوئی آتا ہے یہاں تو اس سے پوچھ گچھ کی جاتی ہے کہ تیرے تھانے کے قریب فلانا ہوا. یہاں سے لوگوں کو مختلف علاقوں سے بلا کے مروا کے آنے کے اس سے بھی بدتر ہے. پھر جو لوگ آنے والے میں جو لوگ مارے گئے تھے وہ تو تھے جن کو زندہ لے گئے تھے, وہاں اٹھانے کے لیے کوئی نہیں جا رہا تھا. اور جس بے عزتی سے ان شہید مردوں کو لایا گیا تھا, بالکل ایک دوسرے پہ یوں رکھ کے پک اپ گاڑی میں ایک دوسرے پہ رکھ کے, ایک دن کی لاش, 2 دنوں کی لاشیں ایک اوپر تلے رکھ کے پہنچا دی گئی ہیں. اس بارے میں تحریک تحفظ آئین پاکستان اس واقعے کو, کشمیر کے واقعے کو اتنا آسان نہیں لے گی. کشمیر کے لوگ کیا چاہتے ہیں؟ ایک کمیٹی ہے, انہوں نے بنائی ہے, ان کے مطالبات ہیں, انہوں نے آپ سے مذاکرات کیے ہیں, آپ نے مذاکرات کیے ہیں. پھر لوگ جانا چاہتے تھے, علامہ صاحب جانا چاہتے تھے, کوکر بھائی تھے, میں تھا, خاقان عباسی تھے. ہمیں وہاں جانے نہیں دیا گیا, اگرچہ ہم نے پہلے ہی پریس میں کہہ دیا تھا کہ ہم اتنے پاگل نہیں ہیں کہ جا کے لوگوں کو اور غصہ دلائیں, ان کو اور اس کی طرف وہ کریں. ہم ان سے کہیں گے, کمیٹی والوں سے آرام سے, کہ بھائی یہ اچھی بات ہے کہ آپ سب متفق ہوئے گئے اپنے مطالبات کے لیے. ان سے بات کرتے, ان کی اس آگ پہ, اس گرمی پہ پانی ڈالتے. ہمیں وہاں جانے نہیں دیا گیا. اب سنا ہے کہ وہاں اور بھی شہادتیں ہوئی ہیں, اور انہوں نے فیصلہ کیا, تفصیل میں بعض لوگ مجھے زیادہ جانتے ہیں وہ بولیں گے, فیصلہ کیا کہ ہم نے اپنا یہ جاری رکھنا ہے. کیسے ہوگا؟ آپ لوگوں پہ چڑھ دوڑیں گے. ہم نہ پاکستان کے مخالف ہیں, نہ پاکستان کو ہم ایسا وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور ہم سے زیادہ مالک ہے. یہ جو اپنے آپ کو مالک سمجھتے ہیں, یہ انگریزوں کے سپاہی تھے, یہ انگریزوں کی فوجوں میں تھے, یہ انگریزوں کی پولیس میں تھے. ہم غریب لوگ, ہم پشتون, بلوچ, ہم سندھی, ہم اس وطن کی آزادی کے لیے انگریزوں کے خلاف لڑے. فلانا ہوا, پھر پاکستان بنا. پنجاب کی جو سوچ تھی, معافی چاہتا ہوں, پنجاب ہمارا بڑا بھائی ہے, طاقت کا وہاں ہے, مرکز ہے. وہاں جو پہلے سوچ تھی یہاں کوئی آئین نہیں بننے دے رہے تھے, ابھی تک اسی سوچ پہ لوگ قائم ہیں کہ یہاں نہ آئین ہوگا, نہ یہاں جمہوریت ہوگی, نہ یہاں انسانیت کا قانون ہوگا. بس جو میرے کہا اسے ماننا ہوگا, ورنہ میں آپ کو گولیاں ماروں گا. باجوڑ سے لے کر خیبر تک سینکڑوں لوگ مارے جا چکے ہیں, بالکل نہ کردہ گناہوں کی پاداش میں. یہ حالات اس کا تقاضا کرتی ہے کہ پاکستان کے سارے عوام اپنے ملک کے بچاؤ کے لیے, اپنے ملک میں ایک ایسے نظام کے قیام کے لیے جہاں ایک آئین ہو, جہاں حکومت ہو, جہاں انصاف ہو, اس کے لیے اٹھ کھڑے ہوں. تحریک تحفظ آئین پاکستان نے فیصلہ کیا ہے